सेपरेशन को जिस तरीके से लिया गया है उसके नतीजे में एक बहुत खला पैदा हो गया, इंतज़ामी खला पैदा हो गया है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि तकरीबन 950 स्टे ऑर्डर्स हैं 3 ट्रिलियन रुपीस के एफबीआर ही के खाली, और ये 3000 अरब रुपया है जो हाई कोर्ट्स के या अदालतों के फैसलों की वजह से, स्टे ऑर्डर्स की वजह से एफबीआर कलेक्ट नहीं कर पा रहा। और ये इतनी बड़ी रकम है कि जिससे एक बिल्कुल आप समझिए कि एक इंतज़ामी बहरान पैदा हो चुका है। और काबीना ने ये जो स्टे ऑर्डर्स हैं उनके ऊपर पहले प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपनी कंसर्न का इजहार किया था, आज काबीना ने भी इस कंसर्न का इजहार किया है और लॉ मिनिस्टर और अटॉर्नी जनरल से ये कहा गया है कि वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ और जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उनके साथ ये मामला जो है वो उठाएं। अब इस वक्त तकरीबन 150 स्टे ऑर्डर हर महीने जो हैं उनका हमें सामना है, और उसमें गलतियां तो ये नहीं हो, ये बात तो तय है कि हर तरह जजेस की वजह से स्टे नहीं हो रहे, इसमें जो वकला है, जो हुकूमत के वकला है, उनकी भी खामियां होंगी, इदारों की भी गलतियां होंगी, लेकिन ये एक बहरान है जिससे इस वक्त हुकूमत जो है वो मिल रही, एक नबरदाजमा है। और इसके साथ साथ एक काबीना ने ये रिकमेंडेशन भी की है लॉ मिनिस्टर साहब को कि वो जुडिशरी के साथ ये मामला उठाएं कि एक फोरम होना चाहिए जिसमें कि जुडिशरी और हुकूमत और बाकी इदारे मिलकर जो पॉलिसी इश्यूज हैं उनमें जो है वो कुछ ना कुछ राब्ता कार तय कर सके, क्योंकि अभी बिल्कुल मुकम्मल ब्रेकडाउन है जुडिशरी का इंतज़ामिया से, जिसके नतीजे में एक बहुत बड़ा इंतज़ामी बहरान जो है वो मुल्क उसका सामना करता है और कर रहा है। और हमें उम्मीद है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान इस मामले के ऊपर एक संजीदा जो नुक्ता नज़र है जुडिशरी का वो इसके ऊपर आएगा, और हम चाहते हैं कि इस तरह का एक सेटअप क्रिएट हो जिसमें कि जो बड़े फैसले हैं उनमें हुकूमत और हुकूमत में से इन इदारों में एक मुकम्मल इस वक्त यकजहती और यकसानियत है। और पॉलिसी डिसीजन के ऊपर इस वक्त हुकूमत, इमरान खान की हुकूमत का सबसे बड़ा एडवांटेज ही ये है कि वो इदारों को साथ लेके चलती है। हमारा किसी इदारे से लड़ाई झगड़ा नहीं होता, हम एहतराम, आधे घंटे में सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया, प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो आधे घंटे में सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। इससे पहले आपको पता है कि जब प्राइम मिनिस्टर को बुलाया गया था तो उन्होंने तो जाके सुप्रीम कोर्ट पे हमला ही कर दिया था। सो हमारा एटीट्यूड ये नहीं है कि हम इदारों के साथ लड़ें, लेकिन हम ये समझते हैं कि ये कोई सियासी फैसला नहीं होगा, ये एक मुल्क की एक समझिए कि बहुत ही अहम इंतज़ामी ज़रूरत है कि एक ऐसा सेटअप हो जिसमें कि जो मुख्तलिफ इशूज़ हैं उनका पस मंज़र उनके सामने रखा जा सके, और अदालतें जो हैं उनकी एक इस तरह के अहम इंतज़ामी मामलात में एक नुक्ता नज़र जो है अदालतों को हुकूमत का पता होना चाहिए। हर मामले के ऊपर जिस तरीके से इस वक्त जो है वो, एक तो पाकिस्तान में लिटिगेशन बहुत सस्ती है दुनिया के मुकाबले में, लिहाजा हमारे यहाँ हर शख्स ही जो है, और फ्रिवलस लिटिगेशन जो है वो बहुत ज़्यादा है, और उसके ऊपर एक अमल दरामद करने की ज़रूरत है। इसके साथ साथ हमने जो बाकी केसेस भी देखे हैं, नैब के मुकदमात हैं, बाकी मुकदमात हैं, इनमें जो एक तवालत है वो एक पाकिस्तान के अवाम के लिए एक बड़ी जो है वो समझिए कि एक मसला बना हुआ है। इन मामलात के ऊपर जुडिशरी को हम समझते हैं कि एक ऐसा सेटअप होना चाहिए जिसमें कि हम मिल बैठ के इन मामलात का कोई हल जो है वो निकाल सकें। इसके साथ मैं आपको ये बता दूं कि 4 बिलियन यूएस डॉलर जो है वो रीशेड्यूल हुआ है 2027 तक। इसमें पेरिस क्लब और नॉन पेरिस क्लब दोनों जो हैं वो शामिल हैं। यहाँ पे ये भी मैं आपको बता दूं कि अब तक तकरीबन हम 2.5 बिलियन डॉलर से ज़्यादा की जो वैक्सीन है वो पाकिस्तान में लोगों को लगाई जा चुकी है, और ये बिल्कुल मुफ्त है। मैं आपको यहाँ पे याद करा दूं कि आपको याद होगा कि सबसे पहले सिंध के चीफ मिनिस्टर साहब ने ये बड़क मारी थी कि हम वैक्सीन जो है वो मंगवाएंगे और लगाएंगे, लेकिन अब तक जो रिकॉर्ड आज पेश किया है इकनॉमिक अफेयर्स डिवीजन ने, सिंध हुकूमत ने $1 की भी वैक्सीन जो है वो नहीं मंगवाई, और सारी
ویکسین جو ہے وہ وفاقی حکومت سے ہی جو ہے وہ سندھ میں گئی ہے. اس کے باوجود کراچی میں جو ویکسین کا لگنے کی جو شرح ہے وہ متاثر کن نہیں ہے باقی شہروں کے مقابلے میں, اور اسی وجہ سے کراچی میں زیادہ معاملہ بھی ہوتا ہے. لیکن بہرحال ہمارا خیال یہی ہے کہ اس کو بھی بڑھانے کی ضرورت ہے. تقریباً اس میں $725 ملین جو ہے وہ اس کی ہمیں ویکسین خریدنے کے لیے ملے ہیں. باقی جو ہے وہ مختلف ذرائع سے جو ہے وہ حاصل کیے. $2.5 بلین سے زیادہ ہم نے ویکسین جو ہے وہ درآمد کر کے لگائی ہے, اور اسی وجہ سے ہمارا جو ایک اس وقت خسارہ ہے وہ بھی کافی جو ہے وہ اوپر گیا ہے. یہاں پہ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جو ہمارے خیبر پختونخوا کے الیکشنز کے رزلٹس آئے ہیں ری پول میں, اس کے اوپر وفاقی کابینہ نے وزیر اعظم صاحب کو مبارکباد دی ہے, اور جس طریقے سے ہم نے یہ جو ری پول ہے ان میں کامیابی حاصل کی تحریک انصاف نے, ایک بڑی خوشائند بات ہے. اس میں صرف میں آپ کو یہ بتا دوں کہ 2-3 جو دوبارہ جو ڈسکشن میں جو ای وی ایم کے اوپر جو بات ہو رہی تھی اور ہمارا جو انسسٹنس تھی وہ ان الیکشنز میں ایک بار پھر ثابت ہو گئی ہے. مثال کے طور کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو جو پشاور اور ڈیرہ اسماعیل خان کے جو اس وقت الیکشنز ہوئے ہیں ان میں اور دیگر علاقوں میں بھی, یہاں پہ جو ووٹ ریجیکشن ہے وہ آپ کا جو جیتنے والا کا ہارنے والے کا مارجن ہے اس سے زیادہ ہے. اب ای وی ایم میں آپ کی ووٹ ریجیکٹ نہیں ہو سکتی, اور اسی لیے ہم یہ سمجھتے ہیں, اور نہ ہی ان کے اوپر اگر آر او جو ہے وہ دوسرے سے مل جائے گا تو آپ ڈبل ٹھپے لگ سکتے ہیں. تو اس طرح سے ان وجوہات سے ہم اب بھی یہ انسسٹ کریں گے کہ ای وی ایم جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے, اور الیکشن کمیشن کو ہم نے پہلے بھی یہ کہا, پھر ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ انتخابات کے لیے ٹینڈر کریں اور ای وی ایم خریدیں. اور آپ نے خود بھی یہ لاء میں بھی ہے, آپ نے خود بھی کہا ہے, تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی الیکشن کمیشن اس میں ابھی تک موو کیوں نہیں کر پا رہا, اور وہ آگے ای وی ایم جو ہے وہ کیوں نہیں خرید رہا. تقریباً اس کے ساتھ جو ایک معاملہ اس وقت چل رہا ہے, ہم نے بہت اس کو جو ہے وہ برداشت بھی کیا ہے, اور اس چیزوں کے اوپر ہم نے بڑی ٹالرنس بھی دکھائی ہے. لیکن جو سوشل میڈیا کے اوپر اور پھر اب کچھ چینلز میں بھی جس طریقے کی گھٹیا زبان استعمال کی جا رہی ہے, یہ اب کم از کم پاکستان میں عام جو سنجیدہ طبقہ ہے وہ سمجھتا ہے کہ معاملات ہاتھ سے ہی نکل گئے, اور اس کے لیے اب بہت اہم ہے کہ ہم جو قانون سازی جو ہم نے نہیں کی پہلے وہ قانون سازی کی جائے, اور سخت جو اقدامات ہیں اس ضمن میں وہ اٹھائے جائیں. کیونکہ اس قانون سازی نہ ہونے کی وجہ سے جو اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر بھی اور کچھ جو ہمارے ٹی وی بھی ہیں ان میں بھی یوں لگ رہا ہے کہ قانون نام کی کوئی چیز ہی نہیں رہی. لوگ جو تھوڑا بہت بھی افورڈ کر سکتے ہیں وہ پاکستان میں کیس فائل نہیں کر رہے ہیں, وہ لنڈن جا کے کیسز فائل کر رہے ہیں. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہمارے قوانین کے اوپر, ہمارے عدالتی نظام کے اوپر کس قدر لوگ جو ہیں ان کا اعتماد مجروح ہو چکا ہے. اور پاکستان میں جو شریف لوگ ہیں وہ تو بالکل ایک سمجھے کہ ان لوگوں کے ہاتھوں بے بس ہیں, اور صرف یہ معاملہ انڈیویجولز کا نہیں ہے, یہ معاملہ اداروں کا ہے, پاکستان کی سیکیورٹی کا ہے. ایسے معاملات کے اوپر جو ہے وہ پاکستان میں پروپیگنڈے کی مہم جو ہے وہ یہاں پر چلائی جاتی ہے جس سے پاکستان کی سیکیورٹی کو خطرہ ہے. ہیٹ سپیچ کے اوپر یہاں پہ پوری کیمپین چلائی جاتی ہیں, ان پہ کوئی کارروائی جو ہے وہ نہیں. سارے جو آپ کے الزامات کا اس وقت جو سلسلہ ہے وہ چلتا ہے اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی, کیونکہ سارے کے سارے بیلیبل آفینسز ہیں, ان میں سزا ہی نہیں ہوتی. پکڑتے ہیں آپ 2 دن بعد جو ہے وہ بندہ چھوٹ کے گھر چلا جاتا ہے. لہٰذا ان میں کابینہ نے اس بات کے اوپر زور دیا ہے کہ لاء منسٹری ان قوانین کو بہتر کرے اور ایسے قوانین لائے جائیں جس میں اس طرح کے جو عناصر ہیں ان کے ساتھ سختی سے نپٹا جائے. اور کچھ سے تو انشاءاللہ ہم نبٹ بھی رہے ہیں, اور اس سلسلے میں جو کارروائیاں ہیں وہ اب شروع ہوں گی, اور آپ دیکھیں گے کہ اس کے اوپر انشاءاللہ ہم اس چیز کو لائٹلی نہیں جانے دیں گے.
वजारत कॉमर्स की सिफारिश पर स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तंजीमें नो करने की मंजूरी दी गई है। इस मंजूरी के बाद बोर्ड में चेयरमैन स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, कॉमर्स मिनिस्ट्री, वजारत सेहत, वजारत ख़जाना के नुमाइंदगान सरकारी डायरेक्टर्स के तौर पर शामिल होंगे। हमायूं बशीर साहब, मोहतरमा पूरू सिदवा, मोइन फौदा और अनवर मंसूर खान बतौर खुद मुख्तार डायरेक्टर्स जो हैं वो शामिल होंगे। काबीना ने कॉमर्स मिनिस्ट्री की सिफारिश पर बैनुल-अक़वामी कंपनी पीजो को पाकिस्तान में गाड़ियों का कारोबार शुरू करने की खातिर जो गाड़ियां टेस्टिंग के लिए आनी है उनकी जो मंजूरी दी है कि वो मंगवा सकते हैं। 21 दिन का इसमें डिले था, वो डिले बेसिकली कंडोन करना था। इसी तरह से कॉमर्स मिनिस्ट्री की सिफारिश पर MS ट्राइकॉम विंड पावर प्राइवेट लिमिटेड को जंपर ठट्ठा में 50 मेगावाट विंड इसका टरबाइन का मंसूबा है, उसके लिए 2 क्रेनें उन्होंने मंगवानी है, उन पे कस्टम ड्यूटी जो है उसका सस्ना दिया गया है। 34,500 मेट्रिक टन मूंग की दाल वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के तहत अफगानिस्तान को बरामद करने की इजाज़त जो है वो दी जाएगी। सऊदी अरब के साथ $821.80 मिलियन कर्जों की अदायगी जो है उसको रीशेड्यूलिंग हो गई है, मौखर कर दिया गया है 821.80। और जैसा मैंने आपको पहले बताया कि तकरीबन 2027 तक $4 बिलियन की अदायगियाँ जो हैं वो मौखर होंगी। और ये $4 बिलियन जो है ये कोविड रिलीफ में हमें मिला है बहुत, पेरिस क्लब और नॉन पेरिस क्लब दोनों से। काबीना ने वजारत ख़जाना की सिफारिश पर मुल्क के मुआशी इस्तेहकाम के लिए जारी करदा बैनुल-अक़वामी बॉन्ड्स की मुद्दत में तोसी की मंजूरी दी है। डॉक्टर नवीद हामिद को मजीद 3 साल के लिए मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी पर बतौर मेंबर तैनात करने की मंजूरी दी गई है। जावेद हसन साहब को नैफटेक का जो चेयरमैन दोबारा 3 साल के लिए अपॉइंट जो है वो किया जा रहा है। इसके साथ पाकिस्तान कैबिनेट ने पहली डिजिटल क्लाउड पॉलिसी की मंजूरी दी है। इसमें बुनियादी तौर के ऊपर इस वक्त जो डाटा है क्लाउड डाटा वो मुख्तलिफ जगहों पे मुनकसम है, उसको IT मिनिस्ट्री जो है वो एक जगह पे लाना चाहती है और उसके लिए क्लाउड पॉलिसी जो है वो लाई गई है। पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन बहुत ही इम्पॉर्टेंट लॉ है जो अब चला जाएगा काबीना कमेटी की ज़ैली जो कमेटी है लेजिस्लेशन उस तक चला जाएगा। इसी तरह से वजारत दाखिला ने पाकिस्तान और बरतानिया के माबैन शहरियों की वापसी के हवाले से मुआहदे की रिपोर्ट जो है वो पेश की गई। इस मकसद के लिए दाखिला, खारजा, इंसानी हकूक़ और मशीर बर एहतसाब पर मुश्तमिल कमेटी कायम की गई थी और अब इसकी सिफारिशात जो हैं वो मुरतब हो गई हैं, अब इनको बरतानिया भेजा जा रहा है। स्पोर्ट्स पॉलिसी 2022 जो थी वो आज होनी थी, लेकिन आज चूँकि वो डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा की तबीयत ठीक नहीं है तो ये मौखर हो गई है। लॉ एंड जस्टिस कमीशन में तैनातियों की मंजूरी दी गई है। जस्टिस रिटायर्ड मियां मोहम्मद अजमल, जस्टिस रिटायर्ड फैसल अरब साहब, जस्टिस रिटायर्ड मोहम्मद साहिर अली और सीनियर एडवोकेट सैयद अयाज ज़हूर जो हैं वो कमीशन के मेंबर होंगे। कैबिना ने फेडरल सर्विसेज ट्रिब्यूनल कराची ऑफिस कराची में एक कैंप ऑफिस के लिए जो है वो सेक्रेटेरिएट आर्टिलरी मैदान में ज़मीन अलॉट की है ताकि वो अपना वहाँ पे बना सकें। रेमडेसिविर जो 100 mg है उसकी रिटेल प्राइस जो है वो 3,967 रुपये 34 पैसे थी, उसको कम करके 2,308 रुपये 63 पैसे जो है वो कर दिया गया है। ये मैं आपको बताना सिर्फ ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान की कामयाबियों को उतना हम नहीं करते। ये रेमडेसिविर का जो इंजेक्शन जो कि कोविड के शुरू के दिनों में पाकिस्तान में बहुत महंगा था, सिफारिशों पर मिल रहा था और बहुत ही महंगा था, अब पाकिस्तान इसका मेजर एक्सपोर्टर है दुनिया में। रेमडेसिविर यहाँ पे बन के पाकिस्तान में बाहर जा रहा है। और इस तरह से जो कोविड मटेरियल जो 26 फरवरी को 2019 को जब पहला केस आया था, हम कुछ भी अपना नहीं बना रहे थे, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पूरी दुनिया को कोविड के जो मटेरियल है वो एक्सपोर्ट करता है। ये बहुत ही हमारी बड़ी कामयाबी है। इसी तरीके से आज एक और बड़ी जो पॉलिसी है उसमें वजारत सेहत ने एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट यानी API सनत की तरक्की और फ़रोग़ के लिए नई पॉलिसी दी है। API ये हो रहा है कि इस वक्त जो ज़्यादातर दवाइयाँ पाकिस्तान में बन रही हैं वो
اس کی آپ سمجھیں کہ اسمبلنگ ہو رہی ہے. ہم سارا اس کا را مٹیریل باہر سے منگاتے ہیں اور یہاں پہ ہم دوائی بناتے ہیں. اب اس پالیسی میں ہم نے را مٹیریل خود بنانے کا جو ہے وہ ایک قدم اٹھایا ہے کہ یہ جو ساری یہاں پہ دوائیاں, فارماسیوٹیکل انڈسٹری نے پچھلے 3.5 سالوں میں بہت ترقی کی ہے, اس کے اوپر بھی ایک پوری پریزنٹیشن میں آپ کو دوں گا. لیکن یہ ایک اب ہم نے ایک نیا سٹیپ یہ لیا ہے کہ را مٹیریلز فارماسیوٹیکل کے پاکستان میں بنے, اور اس کے لیے یہ نئی پالیسی جو ہے وہ لائے گئے. ایک اور بہت ہی بڑے فیصلے میں ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ اوورسیز پاکستانیز, جو کہ پی ٹی آئی کی ایک بہت اہم سپورٹ بیس ہے, اور ہم اوورسیز پاکستانیز کے مفاد کے لیے, ان کے فائدے کے لیے ہر وقت کچھ نہ کچھ سوچتے ہیں, کرتے ہیں. اسی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے ہم نے اوورسیز پاکستانیز کے لیے ایک سپریٹ عدالتی نظام وضع کرنے جو ہے اس کی منظوری دی ہے. اس نظام کے تحت جو اوورسیز پاکستانیز کے مقدمات ہیں وہ سمری ٹرائل کے طور کے اوپر جو ہے وہ سنے جائیں گے. اور اسلام آباد کا جو ایکٹ ہے وہ آج کابینہ نے بنا کے بھیج دیا ہے سی سی آئی کو, اور اس کے ساتھ خیبر پختونخوا اور پنجاب بھی یہی قوانین جو ہیں وہ لے کے آئیں گے, جس کے بعد ہمارے پنجاب کے پی اور اسلام آباد جو جہاں جہاں پہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹس ہیں, اسی کو ہم کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی کریں گے. وہاں پہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے ایک سپریٹ عدالتیں جو ہیں وہ ہوں گی, جو سمری کی ٹرائل کی بنیاد کے اوپر کیسز کے فیصلے جو ہیں وہ کریں گی. اصولی طور کے اوپر تو جوڈیشری جو ہے وہ اگر دیکھے تو اس طرح کے مقدمات جو ہیں وہ ہر شہری ہی کا حق ہے کہ وہ جلدی ہوں, لیکن چونکہ یہاں پہ تھوڑا اوورسیز پاکستانیز باہر سے انویسٹمنٹ کر کے آتے ہیں, لگاتے ہیں, اتنا عرصہ یہاں رہ نہیں سکتے, ان کی مجبوریاں ذرا زیادہ ہیں, تو ان کے لیے یہ جو ہے وہ کیا گیا ہے کہ اس کو ہم کیسے لے کریں. کابینہ نے بسکا بلاک میں چائنا زنہوا آئل کے جو ورکنگ انٹرسٹ اینڈ آپریشن شپ کا 33.5% حصہ پاکستان پیٹرولیم لمیٹڈ کو منتقل کرنے کا منظوری جو ہے وہ دی ہے. پیٹرولیم منسٹر نے یہ بتایا ہے کہ یہ بڑا ایک پیٹرول کے حوالے سے فرٹائل ایریا ہے, اور ہمارا خیال ہے کہ جو اس کے اوپر اس وقت کام ہو رہا ہے وہ غیر تسلی بخش ہے, لہٰذا اس کا بڑا حصہ پاکستان پیٹرولیم کو دیا گیا ہے کہ وہ خود ایک ایکسپلوریشن کی وہاں پہ کوشش جو ہے وہ کرے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ توفیق احمد صاحب کو MP1 اسکیل میں ڈائریکٹر جنرل نیشنل انسٹیٹیوٹ آف الیکٹرانکس کے عہدے پر تعینات کیا گیا ہے. NI نیشنل انسٹیٹیوٹ آف الیکٹرانکس بہت ہی اہم ادارہ ہے وزارت سائنس کا, مجھے امید ہے کہ اس سے ایک بہت بڑا جو تبدیلی ہے وہ اس میں آ سکے گی. نیشنل اکنامک کونسل کی سالانہ رپورٹ 2020-21 جو ہے وہ پیش کی گئی ہے. اس کے بعد کابینہ نے کمیٹی برائے ٹرانسپورٹ اینڈ لاجسٹک کے 27 جنوری 2022 کے منعقدہ اجلاس میں لیے گئے فیصلوں کی توثیق کی ہے. اس میں سب سے امپورٹنٹ جو کراچی پورٹ ٹرسٹ پپری ڈیڈیکیٹڈ فریٹ کوریڈور ہے منسٹری آف ریلویز کا, یہ جو ریلوے ہے یہ ایک کراچی کے لیے اور پورٹ کے لیے گیم چینجر پروجیکٹ ہے, جس کے بعد ایک ریلوے کو ایکسیس ہو جائے گا پورا. ایک تو یہ کہ وہ پورٹ کے اندر تک جا سکیں گے, اور دوسرا ایک یہ جو ہمارے وہاں پہ کنٹینرز ہیں ان کو سٹور کرنے کے لیے ایک پورا نیا پروجیکٹ جو ہے وہ بنائیں گے. گیم چینجر پروجیکٹ ہے ریلوے کا اور منسٹری آف میری ٹائم کا, جو کراچی بندرگاہ کو ایک بالکل بدل کے رہ جائے گا. ادارہ جاتی اصلاحات کمیٹی یعنی کیبنٹ کمیٹی اور انسٹیٹیوشنل ریفارمز کے 5 اور 12 جنوری کے منعقدہ اجلاسوں میں لیے گئے فیصلوں کی توثیق کی گئی ہے. اس میں جو مرجر ہوگا جو IFC ہے یعنی انڈسٹری فیسیلیٹیشن سینٹر, اس کو پاکستان انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کارپوریشن میں مرج کر دیا گیا ہے اور منسٹریز آف انڈسٹری اینڈ پروڈکشن میں اس کو ڈال دیا گیا ہے. اسی طرح سے جو شوگر ایڈوائزری بورڈ ہے اس کو ابھی اس کے اوپر حتمی فیصلہ نہیں ہوا, بہرحال اگلی دفعہ آئے گا تو دیکھیں گے. نیشنل ہیلتھ انفارمیشن ریسورس سینسر NHIRC کو ڈیزالو کر دیا گیا ہے, اور منسٹری آف ہیلتھ سروسز ریگولیشن کی سفارش کے اوپر یہ ہوا ہے. ECC کے 9 فروری 2022 کے جو اجلاس ہیں ان میں جو فیصلے ہوئے ہیں ان کی جو ہے وہ توثیق کی گئی ہے. اس میں 555 ملین روپیہ ای پروکیورمنٹ پروجیکٹ کے لیے پیپرا جو ہے اس کو دیا گیا ہے. ٹیکنیکل سپلیمنٹری گرانٹ 8.190
بلین کی جو ہے وہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کی جو ہے وہ دی گئی ہے سیپ پروگرام کی. اسی طرح سے پاکستان آرمی کی جو کووڈ 19 ریلیٹڈ ریکوائرمنٹس ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے جو پیسے تھے وہ ریلیز کیے گئے ہیں. اسی طریقے سے جو آج کابینہ نے 15% جو سیلری انکریز کی تھی پرائم منسٹر صاحب نے بلوچستان میں اعلان کیا تھا جو سول آرمڈ فورسز کی اس کی جو ہے وہ منظوری دی ہے. اور اسی طریقے سے جو وفاقی حکومت کی 1 تا 19 تک کے ملازمین ہیں ان کے لیے بھی 15% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس جو ہے وہ اپروو کیا گیا ہے. یہ تھے جی آج کے معاملات. جناب صاحب نوید حکومت آج نیوز سے یہ بتائیے گا کہ کابینہ نے آج کوئی پیٹرولیم سمری کے اوپر بھی کوئی غور کیا ہے کہ پیٹرولیم بڑھے گی کم ہوگی قیمت اس حوالے سے بتائیں گے آج کیا ہوگا؟ یہ کابینہ کا فیصلہ نہیں ہوتا, یہ فیصلہ جو ہے یہ تو جو ہے وہ ایک فائنانس منسٹری کا فیصلہ ہوتا ہے. لیکن جو اس وقت حالات ہیں اس میں ظاہر ہے کہ اس کے علاوہ کیا چارہ ہوگا کہ آپ پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ بڑھائیں گے. اس میں دیکھیں تیل ہمارے ہاں تو ظاہر ہے ہم تو نہیں ہمارے ہاں پروڈیوس تو نہیں ہوتا, یہ تو دنیا میں پروڈیوس ہو رہا ہے. اس وقت جو حالات چل رہے ہیں یوکرین میں اور دنیا آپ دیکھیں کس طرح سے ایک دوسرے کے حالات کو متاثر کرتی ہے کہ یوکرین کے اور جو اس وقت یورپ میں اور جو ٹینشن بنی ہوئی ہے امریکہ میں اس کی وجہ سے جو انٹرنیشنل پرائس ہے آپ کی تیل کی وہ شوٹ اپ ہو گئی ہے. اب اس میں ہم کتنی دیر جو ہے وہ روک سکتے ہیں؟ ہمارے ہاں تو بلینز آف روپیز ہمارے پاس تو ہے نہیں جو کہ ہم جو ہے روزانہ اس میں دے سکیں. تو ظاہر ہے قیمتیں بڑھیں گی, اس میں کوئی شبہ نہیں. ثناء اللہ صاحب ایک تو یہ بتایا آپ نے کہا کہ سندھ نے ڈالر کی بھی ویکسین نہیں خریدی, پنجاب اور کے پی نے کتنی امپورٹ کی؟ انہوں نے کہا ہی نہیں تھا نا, انہوں نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ ہم فیڈرل گورنمنٹ سے لیں گے. میں تو صرف ان بڑکوں کی بات کر رہا ہوں جو لگائی جا رہی تھی اس میں. اچھا سر یہ بتائیں کہ اپوزیشن جو آج کل بات کر رہی ہے طریقے عدم اعتماد لانے کی, آپ کی حکومت کل بھی آپ کی میٹنگ ہوئی تھی, اسٹریٹجی کیا ہے؟